سنارے سے قائم رہنے مردے دم تک سان نکلے تو ختم نبوت پیرے دار بن کے نکلے زندگی مکے تو نبوت رسالت چوکی داری چ مکے ایک ہوئی درس کھولنے دے شہن شاہ سید مہر علی شاہ نے قادیانی دے دور کے اندر حضرات ختم نبوت اپر چم لہرا کے آکھیا مہر علی کا فرمان ہے جو ختم نبوت کا پہرے دار ہے اس کی قبر پہ دستِ قدرت ہے ارے کس کے بغیر دستِ قدرت ہو پھر اس کا نام مولانا خادم حسین رضوی ہے جب وہ ختم نبوت کی بات کرتا ہے وہ پاکستان کی زمین ہو پاپا کی نگری ہو ویل چیئر میں بیٹھا ہو ارے رات سے مزور ہو خطاب مصطفیٰ کی شان میں یہاں کرتا ہے لبے کا نعرہ یہاں لگتا ہے اور ٹانگے یورپی یونین کی وہاں کام جاتی ہے پتا چل جاتا ہے کہ پاکستان میں کوئی محمد کا شعر بول رہا ہے نعرہ رسالت نعرہ رسالت بولو لبے لبے سارے بولو لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے میں نے تو دور حاضر میں بھی کہہ دیا ہے میں نے تو آج دور حاضر کے ایک ایک سیاسی جماعت کو بتایا ہے ارے تم اپنا لیڈر لے کر آؤ اپنی جماعت کے سر پلا لے کر آؤ ہم علامہ خادم حسین رضوی کی ویل چیئر لے کر آتے ہیں تمہیں پتا چل جائے گا یہ سنی نسبت کا بھی کتنا احترام کرتے ہیں یہ وہ ویل چیئر ہے جس پر بیٹھ کر علامہ خادم حسین رضوی نے مصطفیٰ کا عشق سنایا لبے لبے یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ تو حضرات گرامی جب بھی یہ نعرہ لگے دونوں ہاتھ اٹھا لیا کرو چونکہ اس نعرے میں پاسبانی ہے اس نعرے میں پاسداری ہے اس نعرے میں غلامی ہے اس نعرے میں وفا ہے جب آپ ہاتھ اٹھا کر نعرہ لگائیں گے نعرہ یہاں لگ رہا ہے منظوری مدینے سے میری تمہاری ہو رہی ہے یہ نعرہ لگاتا ہی وہ ہے جس کی منظوری مدینے میں پہلے ہو علامہ خادم حسین رضوی نے کہا تھا نا مصطفیٰ کو نوکروں کی کمی نہیں ہے جس کو پسند کرے یہ نعرہ